بسم الله الرحمن الرحيم. مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه العظيم وفرقانه القديم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى الجود والكرم وبارك وسلم صلى الله على النبي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رب.
نظارہ کرتا آسمان گر تیرے تلووں کا نظارہ کرتا روزے کے چاند تصدق میں اتارا کرتا روزے کے چاند تصدق میں اتارا کرتا ارے تو پھر روزے ہی پہ چکرائے تھے کچھ ناواقف توف اے واو فے توف آس ارد گرد گھومنا اسی سے ہے طواف توف توف روزے ہی پہ چکرائے تھے کچھ ناواقف ارے میں تو آپ میں نہ تھا اور جو سجدہ کرتا میں تو آپ میں نہ تھا اور جو سجدہ کرتا سر سر دشتے مدینہ جو کرم فرماتی گرم گرم لو کے تھپڑے ریگستان کے اسے باد سرسر کہتے ہیں دشت دشت سے تہبہ تہبہ کی جنگل کی سرسر سر سرے دشت مدینہ جو کرم فرماتی کیوں میں افسردگی بخت کی پرواہ کرتا کیوں میں افسردگی بخت کی پرواہ کرتا چھپ گیا چاند نہ آئی تیرے دیدار کی تاب چھپ گیا چاند نہ آئی تیرے دیدار کی تاب اور اگر سامنے رہتا بھی تو سجدہ کرتا اللہ یار اور اگر سامنے رہتا بھی تو سجدہ کرتا ارے یہ وہی ہیں کہ گرد آپ یہ وہی ہیں کہ گرو آپ اور ان پر بچے لو ارے یہ وہی ہیں کہ گرو آپ اور ان پر بچے لو الٹی باتوں پہ کہو کون نصیحا کرتا الٹی باتوں پہ کہو کون نہ سیدھا کرتا ہم سے ذروں کی تو تقدیر ہی چمکا جاتا ہم سے ذروں کی تو تقدیر ہی چمکا جاتا مہر فرما کے وہ جس راہ سے نکلا کرتا مہر فرما کے وہ جس راہ سے نکلا کرتا دھوم ذروں میں ان شمس کی پڑ جاتی ہے انا شمس میں سورج ہوں دھوم ذروں میں انا شمس کی پڑ جاتی ہے جس طرف سے ہے گزر چاند ہمارا کرتا جس طرف
سے ہے گزر چاند ہمارا کرتا. آہ کیا خوب تھا گر حاضر در ہوتا میں, آہ کیا خوب تھا گر حاضر در ہوتا میں, ان کے سائے کے تلے چین سے سویا کرتا. یا رسول شوق و آداب بہم گھر میں کشاکش رہتے, دل کا شوق کچھ کہتا ہے اور آداب جو ہے وہ کچھ کہتے ہیں. تو شوق و آداب بہم گھر میں کشاکش رہتے, عشق گم کردا تو ان عقل سے الجھا کرتا, عشق گم کردا تو ان عقل سے الجھا کرتا, آنکھ اٹھتی تو میں جھنجلا کے پلک سی لیتا, اور دل بگڑتا تو میں گھبرا کے سنبھالا کرتا. اور اے حسن قصدے مدینہ نہیں رونا ہے یہ, اے حسن قصدے مدینہ نہیں رونا ہے یہی, اور میں آپ سے کس بات کا شکوا کرتا, اور میں آپ سے کس بات کا شکوا کرتا, آسمان گر تیرے تل وہاں کا نظارہ کرتا, روزے کے چاند تصدق پہ اتارا کرتا. درود شریف پڑھیے. اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد مادن الجود والکرم والیہ و بارک وسلم. حضرات, یہ آخری جمعہ ہے ربیع الاول کا, آج 29 تاریخ ہے, اگر آج چاند دکھ گیا تو کل پہلی ہو جائے گی ربیع الاخر کی, اگر آج چاند نہ ہوا تو پھر کل 30 تاریخ ہوگی. تو یہ آخری جمعہ ہے. سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت رکھنے والے مہینے کا ایک آیت میں نے تلاوت کی ہے سورہ انفال کی. سورہ انفال 9 پارے میں شروع ہوتی ہے, 10 میں ختم ہوتی ہے. سورہ انفال آیت یہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبه وانه الیہ تحشرون. اے ایمان والو, تم اللہ اور اس کی رسول کے پکارنے پر فوراً حاضر ہو جاؤ. اللہ اور رسول کی پکار پر فوراً حاضر ہو جاؤ جب وہ تمہیں ایسی چیز کے لیے پکاریں جو تمہیں زندگی بخشتی ہے, جب وہ تمہیں ایسی چیز کے لیے پکاریں جو تمہیں زندگی بخشتی ہے. اور تم لوگ یقین کر لو کہ اللہ کا ارادہ آدمی اور اس کے دلی ارادوں کے درمیان حائل ہو جاتا ہے, اور یہ کہ تم سب لوگ اسی کے دربار میں جمع کیے جاؤ گے. یہ لفظی ترجمہ ہوا اس آیت کریمہ کا. آج کے وعظ کا عنوان ہے حضور العاشقین, عاشقوں کی حضوری سرکار کی بارگاہ میں, حضور
عاشقین. آواز ہو بلند درود و سلام کی، محفل یار و سیرت خیر اللہ نام کی. اللہ کا وظیفہ ہے اور قدسیوں کا بھی، کیا شان ہے رسول علیہ السلام کی. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. تو یہ جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی اور اس کا ترجمہ بھی آپ کو سنایا، برادران ملت، خداوند قدوس نے اس آیت مبارکہ میں مومنوں کو یہ حکم فرمایا کہ مومن کہیں بھی ہو اور کسی حال میں بھی ہو، مگر جب اللہ اور رسول کی پکار اس کے کان میں پڑ جائے تو اس پر فرض ہو جاتا ہے کہ سب کچھ چھوڑ کر اللہ اور رسول کی پکار پر لبیک کہہ کر دوڑ پڑے، اور ایک لمحے کے لیے، ایک سیکنڈ کے لیے، ایک پلک جھپکنے کی مقدار بھی دیر نہ لگائے. اگر اللہ اور رسول کی پکار پر حاضری میں ایک لمحہ بھی تاخیر کرے گا تو وہ یقیناً اللہ اور رسول کی بارگاہ عظمت کا مجرم قرار پائے گا. چنانچہ بخاری شریف میں حضرت ابو سعید بن معلا کا بیان ہے، بخاری کی حدیث، کہ میں مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا، صحابی رسول ہیں حضرت ابو سعید، کہتے ہیں میں مسجد نبوی میں مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا کہ عین حالت نماز میں حضور رحمت عالم نے مجھے پکارا، کہ نیت بنی ہوئی ہے میری، اور سرکار نے آواز دی ابو سعید، عین میں نماز کی نیت میری بندی ہوئی تھی اور سرکار نے مجھے آواز دی، تو کم مگر میں نے نماز کی مشغولیت کی وجہ سے جواب نہیں دیا کہ نماز میں ہوں کیسے بولوں. خیال ہوا کہ اگر بولا تو نماز تو ٹوٹ جائے گی، تو میں نے جواب نہیں دیا اور جلدی جلدی نماز پوری کی، جلدی نماز کی رفتار بڑھا دی کہ سرکار نے پکارا، جلدی سے نماز پوری کر کے خدمت میں حاضر ہوں. کہا میں نے نماز کی اسپیڈ ذرا تیز کر دی اور نماز پوری کر کے جلدی جلدی بارگاہ نبوت میں حاضر ہوا، تو سرکار نے فرمایا کہ اتنی دیر میں آئے، ہم نے تو تھوڑی دیر پہلے آواز دی تھی، اتنی دیر کیوں لگائی؟ سرکار نے پوچھا کہ اے ابو سعید اتنی دیر کیوں لگائی؟ تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ میں نماز میں تھا، اس وجہ سے میں آ نہیں سکا، نماز پوری کر کے آیا ہوں. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو یہ حکم نہیں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، یعنی اللہ اور رسول جب اور جس حال میں بھی تمہیں پکاریں تو تم ان کی پکار پر فوراً حاضر ہو جاؤ. یہ آیت تم نے نہیں سنی؟ سرکار نے یہی آیت پڑھی. اسی طرح یہ تو ایک بخاری کی حدیث میں نے آپ کو سنائی، اب دوسرا واقعہ اسی آیت کے تحت سنیے کہ حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ، یہ وہی ابی ہیں جن سے عمر فاروق اعظم تراویح پڑھوایا کرتے تھے، حافظ قرآن. تو حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھ رہے تھے اور حالت نماز ہی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار ان کے کان میں آئی، یہ سوچ میں پڑ گئے کہ سرکار نے آواز دیے، نماز کی حالت میں کس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پکار کا جواب دوں. بالآخر جلدی جلدی نماز انہوں نے بھی پوری کی. جب نماز پوری کر کے بارگاہ عالی میں حاضر ہوئے اور عذر کیا کہ یا رسول اللہ میں نماز میں تھا، تو فرمایا کہ کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اللہ اور رسول جب بھی اور جس حال میں بھی تمہیں پکاریں تم ان کی پکار پر فوراً حاضر ہو جاؤ. یہ آیت تم نے نہیں پڑھی؟ یا رسول. تو دو حدیثیں میں نے آپ کو سنائیں، ایک بخاری کی حضرت ابو سعید، وہ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ وہ معاملہ پیش آیا، یہ ابی ابن کعب کے ساتھ پیش آیا، دونوں کو ایک ہی جواب سرکار نے دیا. تو ان دونوں روایات سے پتا چلا کہ اللہ اور رسول کی پکار پر فوراً ہی حاضر ہو جانا فرض ہے، نماز پڑھ رہا ہو یا تلاوت کر رہا ہو یا کوئی اور کام کر رہا ہو.
سب چھوڑ کے فوراً حاضر ہو. اتنی مہلت بھی نہیں کہ نمازی نماز پوری کر کے آئے, بلکہ عین حالت نماز میں دوڑ کر حاضر ہو جانا ضروری ہے. کیونکہ ابو سعید بن معلہ اور ابی بن کعب رضی اللہ عنہما نماز کے فوراً بعد ہی حاضر ہو گئے تھے, مگر پھر بھی معتوب ہوئے. اب مسئلہ بھی سن لیجئے, حضور اکرم کا جواب دینے سے نماز نہیں ٹوٹتی. برادران ملت, اسی لیے فقہاء کرام کا فتویٰ ہے کہ نماز میں اگر کسی شخص کو بھی سرکار نے پکارا, ایک تو سرکار کی پکار کا مسئلہ ہے اور ایک ہے کسی اور کے پکارنے کا سرکار کے علاوہ, تو دیکھیے فقہاء کرام کا فتویٰ ہے کہ نماز میں اگر کسی شخص کی بھی پکار کا جواب دیا جائے تو اسی وقت نماز ٹوٹ جائے گی. یعنی کسی نے آپ کو پکارا, آپ کا نام عبد الرحمان ہے, آپ نماز میں نیت بندی, عبد الرحمان, آپ نے کہا جی, اتنا کہتے ہی نماز گئی. ہے یہ مسئلہ یا نہیں؟ ایک لفظ بولا جی, نماز جائے گی یا نہیں جائے گی, ختم. تو یہ فتویٰ ہے کہ نماز میں اگر کسی شخص کی بھی پکار کا جواب دیا جائے تو نماز جو ہے باطل ہو جائے گی. لیکن اگر کسی خوش نصیب کو عین حالت نماز میں رحمت عالم پکاریں, رحمت للعالمین پکاریں, تو اس پر فرض لازم ہے کہ فوراً نماز چھوڑ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پکار کا جواب دے. فوراً کہے لبیک, جی, جس کا ترجمہ ہوتا ہے جی, لبیک یا رسول اللہ, اور یہ جو جی کہے گا اس سے نماز میں کوئی فرق نہیں آئے گا, اور بارگاہ نبوت میں وہ حاضر ہو جائے, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام اور کلام کرے, ان کے حکم کی تعمیل کرے, چلے پھرے, خدمت انجام دے, لیکن بارگاہ نبوت سے واپس لوٹ کر پھر وہیں سے نماز شروع کر دے گا جہاں سے چھوڑی ہے. نماز میں کوئی خلل نہیں آئے گا, سرکار جو حکم دے وہ پورا کرے. اگر سارے کام سے فارغ ہو جائے تو جہاں سے چھوڑی ہے وہیں سے شروع کرے گا, نئے سرے سے نماز نہیں پڑھے گا جہاں سے چھوڑی ہے. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پکار کا جواب دینے, ان کی بارگاہ عظمت میں حاضر ہونے سے نماز باطل نہیں ہوتی. رئیس المحدثین ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب مرقات میں لکھتے ہیں کہ اس حدیث سے ثابت ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار کا جواب دینے سے نماز باطل نہیں ہوتی. جس طرح کہ آپ کو مخاطب کر کے السلام علیکم ایوہ النبی کہنے سے نماز باطل نہیں ہوتی, کہ جب ان کو سلام کرنا تک نماز میں ضروری قرار دیا گیا تو پھر ان کے بات کا جواب دینے سے نماز کیسے چلی جائے گی. یہی مضمون بخاری شریف کے حاشیہ صفحہ 161, 642, 669 بھی ہے, اور تفسیر خازن وغیرہ تفسیر کی کتابوں میں اس بھی یہ نورانی مضمون بھرا ہوا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس مضمون سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی شان بے مثالی آفتاب عالم تاب کی طرح روشن ہو جاتی ہے کہ نماز میں اگر کسی کو زبان سے تو کیا, اگر اشارے سے بھی کوئی سلام کر دے تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی. اتنا بھی کر دیا ہاتھ اٹھا کے تو نماز گئی. مگر رحمت عالم خلیفۃ اللہ العظم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان بے مثالی ہے کہ ان کی پکار پر نمازی نماز چھوڑ کر دوڑ پڑے, ان کی خدمت میں حاضر ہو جائے, ان سے سلام و کلام کرے, وہ جہاں بھیجے چلا جائے, جو کام بتائیں وہ کام کرے, ان کی خدمت بجا لائے, سب کچھ کرے, مگر اس کی نماز باطل نہیں ہوگی. کہاں ہیں وہ لوگ جو مولوی اسماعیل دہلوی کی کتاب صراط مستقیم پر ایمان لائے ہوئے ہیں کہ نماز میں جنابی رسالت مآب کا خیال لانا بیل اور گدھے کے خیال میں ڈوب جانے سے بدل جا برا ہے, معاذ اللہ. یہ وہابیوں کے امام نے لکھا ہے اپنی کتاب میں, صراط مستقیم کتاب کا نام ہے فارسی میں, معاذ اللہ, توبہ توبہ, معاذ اللہ. کاش یہ لوگ ان نورانی عبارتوں کو ایمانی نگاہوں سے دیکھتے تاکہ ان کی آنکھیں کھل جاتی اور انہیں عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا چمکتا ہوا آفتاب نظر آ جاتا. سچ فرمایا اعلی حضرت قبلہ قدس اللہ سرہ العزیز نے کہ یاد محمد یاد خدا ہے, یاد محمد یاد خدا ہے, یاد محمد
یاد خدا کس کو خر سے گھٹاتے یہ ہیں, کس کو خر سے گھٹاتے یہ ہیں. اور ایک اور عجیب نکتہ سنو, یہاں ایک عجیب نکتہ اور بھی قابل غور ہے کہ ابو سعید بن معلا اور ابی ابن کعب کو خدا نے نہیں پکارا. دو صحابیوں کا واقعہ سنا ہے نا میں نے, دو کو پکارا سرکار نے. ایک صحابی کا نام تھا ابو سعید, دوسرے کا نام تھا ابی ابن کعب. ذرا غور کرو, ان کو خدا نے نہیں پکارا بلکہ ان دونوں کو محبوب خدا نے پکارا تھا. مگر محبوب خدا کی پکار کو اللہ اور رسول کی پکار فرمایا گیا. یہ کیوں؟ یہ اس لیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پکار خدا ہی کی پکار ہے. سرکار کا بلانا اللہ کا بلانا ہے, سرکار کا پکارنا اللہ کا پکارنا ہے. قرآن مجید کی آیات گواہیں کہ رب العزت جل جلالہ کا اپنے حبیب پر اتنا کرم عظیم ہے کہ وہ اپنے حبیب کے فعل کو اپنا فعل فرماتا ہے, اور اپنے حبیب کے حکم کو اپنا حکم, اور اپنے حبیب کے فرمان کو اپنا فرمان بتاتا ہے. روایت ہے کہ کفار مکہ نے جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا ارادہ کر کے کاشانہ نبوت کو گھیر لیا تو جبریل امین نے سرکار دو جہاں کو اس کی اطلاع دی کہ سرکار آپ کا گھر گھیرا ہوا ہے, چاروں طرف سے گھیرا ڈالا ہوا ہے کفار مکہ نے. جبریل امین آئے وہی لے کر اور سرکار کو اطلاع دی, سرکار گھیراؤ ہو چکا ہے آپ کے گھر کا. رحمت عالم اٹھے اور بستر نبوت پر شہنشاہ ولایت حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلا کر خود باہر تشریف لے آئے. سرکار اٹھے اور اپنے بستر پر کس کو سلایا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے, جو شہنشاہ ولایت ہیں, انہیں سلا کر خود باہر تشریف لائے اور ایک مٹھی کنکری زمین میں سے اٹھائی اور کفار کے جمع غفیر کی طرف پھینکی. یہ کنکریاں کافروں کی آنکھوں میں پڑ گئیں, وہ آنکھیں ملتے ہی رہے اور سلطان کونین اس گھراؤ کے بیچ میں سے ان کی آنکھوں کے سامنے سے نکل کے جا رہے ہیں, کسی کو نظر نہیں آ رہا. اللہ یا رسول اللہ, سلامتی کے ساتھ کعبے میں پہنچ گئے, حرم کعبے میں. حضرات, ان کنکریوں کو کس نے پھینکا تھا؟ کفار سے پوچھو تو وہ یہی کہیں گے کہ ان کنکریوں کو پھینکنے والے رسول ہیں. اور خود کنکریوں سے بھی اگر پوچھا جائے کہ اے کنکریوں بتاؤ تمہیں کس نے پھینکا, تو وہ بھی کنکریاں بھی یہی جواب دیں گی کہ ہم کو رسول نے پھینکا, ہم کو رسول نے پھینکا. مگر جب اللہ سے پوچھو گے کہ اے اللہ تو بتا یہ کنکریاں کس نے پھینکی, اے اللہ تو بتا یہ کنکریاں کس نے پھینکی, تو اللہ اسی سورہ انفال میں فرماتا ہے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. اللہ فرماتا ہے کہ اے رسول, جب آپ نے ان کنکریوں کو پھینکا تھا تو پیارے آپ نے نہیں اللہ نے پھینکا تھا. اللہ یار, پیارے اللہ نے پھینکی تھی وہ کنکریاں. دیکھیے, جو کام پیارے مصطفیٰ کے ہاتھ انجام دے رہے ہیں, اللہ فرما رہا ہے پیارے یہ تیرے ہاتھ نہیں, یہ ہمارے ہاتھ ہیں, ہم نے پھینکی کنکریاں. قرآن گواہ ہے وما رمیت اذ رم, اعلی حضرت نے لکھا ہے نا کہ میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھیں وہ, میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھیں وہ, جن سے اتنے کافروں کا دفاتن منہ پھر گیا, جن سے اتنے کافروں کا دفاتن منہ پھر گیا. اللہ اکبر, کنکری پھینکنے والے محبوب خدا ہیں, مگر قرآن گواہ ہے کہ کنکری پھینکنے والا خدا ہے.
دیکھ لو رسول کے عمل کو خدا اپنا عمل فرما رہا ہے. ہمارے بیٹا پیارے آپ نے نہیں پھینکی, ولیکن اللہ رما, لیکن وہ تو اللہ نے پھینکی. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے پھینکنے کی نفی فرما رہا ہے, پیارے وہ کنکریاں آپ نے نہیں پھینکی, ہم نے پھینکی. اللہ تعالیٰ نفی فرما رہا ہے محبوب کے پھینکنے کی. تو برادران ملت, اس آیت میں رسول کی عظمت شان اور رفعت مکان کا عظیم الشان نشان دیکھ لو. رحمت للعالمین کا کام رب العالمین کا کام ہے, رسول کریم کا فرمان خداوند کریم کا فرمان ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اللہ کی رضا ہے, محبوب خدا کی ناراضگی خدا کی ناراضگی. اسی لیے کسی نے عرض کیا کہ رسول خدا کی پکار خدا کی پکار ہے. سبحان اللہ, خوب فرمایا کہ پیشے او گیتی جبی فرسودا است, پیشے او گیتی جبی فرسودا است, اور خیش را خود عبدہو فرموداس. ارے ان کے آگے پوری زمین سر جھکائے ہوئے ہے, اور اللہ تعالی نے بھی جب انہیں اپنے پاس بلایا تو یہ فرمایا عبدہو, وہ خاص اللہ کے بندے ہیں. یعنی رسول کی عظمت شان کے آگے زمین اپنی پیشانی رگڑ رہی ہے, مگر واہ رہے اس رسول مکرم کی توازے کہ اس جلالت شان کے باوجود آپ ہمیشہ اپنے کو آپ دو خدا کا بندہ فرماتے ہیں. ساری کائنات آپ کے پیروں میں پڑ رہی ہے, ساری کائنات آپ کو سجدہ کر رہی ہے. ہرن سجدہ کر رہے ہیں, اونٹ سجدہ کر رہے ہیں, چڑیاں آ رہی ہیں, ہر جانور آپ کو سجدہ کر رہا ہے, ساری کائنات آپ کے قدموں میں پڑ رہی ہے, لیکن اس کے باوجود آپ یہ فرماتے ہیں میں اللہ کا بندہ ہوں. کہیں تو نہ کہیں کہیں بھی تو نہ فرمایا کہ میں خدا ہوں. اتنی اعلیٰ شانی دکھانے کے باوجود فرمایا تو یا عبدہ و رسولہ, میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول, یہ فرمایا. یہ ہے میرے آقا کی شان تواضع. آپ ہمیشہ اپنے کو عبدہ یعنی خدا کا بندہ فرماتے رہے. مگر حضرات سن لیجئے کہ حضور اکرم نے اپنے کو خالی عبد نہیں کہا بلکہ عبدہ کہا. خداوند عالم نے بھی سبحان الذی اسرا بے عبدہ میں رسول کو عبدہ ہی فرمایا. یہ کیوں؟ یہ اس لیے کہ عبد دیگر, عبدہ چیز دیگر, عبد دیگر عبدہ چیز دیگر. ارے ماں سراپا انتظار منتظر, عبد آ رہے, اہم بندہ آ رہے اور عبدہ آ رہے. ارے ہم وہ عبد ہیں کہ ان کا انتظار کر رہے ہوں گے, ماں سراپا انتظار, اور وہ ہوں گے کہ سارا محشر جن کا منتظر ہوگا, اور وہ سب کے منتظر. عبد اور عبدہ کا فرق جی, خالی عبد یعنی بندہ ہونا اور چیز ہے, اور عبدہ یعنی خدا کا بندہ ہونا یہ اور چیز ہے. دیکھو ہم عبد ہیں تو ہمارا یہ حال ہے کہ ہم سراپا انتظار بنے ہوئے ہیں کہ کاش رحمت خداوندی کی کوئی تجلی ہم پر پڑ جاتی. اور حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم عبدہ ہیں, تو ان کی یہ شان ہے کہ خداوند کریم شب معراج میں ان کو مہمان بلا کر ان کے انتظار میں ہے. یہ میرا پیارا حبیب گردے شریف لاتا ہے. میاں یہ تو سبھی کہتے ہیں کہ ہم خدا کے بندے ہیں, دیکھیے گناہگار بھی کہتا ہے, فاسق اور بدکار بھی کہتا ہے, سبھی کہتے ہیں ہم خدا کے بندے ہیں. مگر خدا کی قسم اس بندے کی معراج ہو گئی جس کو ایک مرتبہ خدا کہہ دے کہ تو میرا بندہ ہے. اپنے منہ سے لاکھ مرتبہ تم کو یا اللہ ہم تیرے بندے, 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 یا اللہ ہم تیرے بندے ایک کروڑ مرتبہ کہہ دو, وہ بات نہیں. جو اللہ ایک دفعہ فرما دے تو میرا بندہ, اللہ کے ایک دفعہ فرمانے میں جو بات ہے, یاد رکھیے اس بندے کی معراج ہو گئی خدا کی قسم کہ جس کو ایک مرتبہ خدا کہہ دے کہ تو میرا بندہ. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے, ہر جفا ہر ستم گوارا ہے. سبحان اللہ, بڑا پیارا شعر ہے.
ہر جفا ہر ستم گوارا ہے گر یہ کہہ دے کہ تو ہمارا ہے. اللہ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو خداوند قدوس نے بار بار فرمایا کہ میرا محبوب میرا عبد ہے. پھر رسول کی شان عبدیت کا کیا کہنا؟ خدا کی قسم جس طرح میرے رسول کی رسالت بے مثال، نبوت بے مثال، شفاعت بے مثال، امامت بے مثال، اسی طرح ان کی شان عبدیت بھی بے مثال ہے. ایسی عبدیت کسی کو حاصل ہی نہیں جیسی عبدیت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ جیسے ان کی رسالت بے مثال، ان کی نبوت بے مثال، ان کی شفاعت بے مثال، ان کی امامت بے مثال، اسی طرح ان کی شان عبدیت بھی بے مثل اور بے مثال ہے. سن لیجئے، مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ نے کتنی پیاری بات کہی کہ مدعا پیدا نہ گردد زیندو بیت تا نبینی از مقام مارمیت. یعنی ان دو شعروں سے مطلب سمجھ میں نہیں آ سکتا جب تک کہ تم مارمیتا از رمیتا والی آیت کو مطلب اس کا مطلب غور سے نہیں سمجھو گے. اے پیارے، وہ جو کفار کی طرف کنکریاں مٹھی بھر آپ نے پھینکی تھی، اے پیارے وہ آپ نے نہیں پھینکی، وہ اللہ نے پھینکی تھی. ولیکن اللہ رم، مولانا فرماتے ہیں کہ جب تک تم مارمیت از رمیت والی آیت کا مطلب غور سے نہیں سمجھو گے، اس وقت تک تم کو رسول کی عبدیت کا جاہ و جلال نظر نہیں آ سکتا. مسلمانوں بار بار پڑھو ما رمیت از رمیت، اور خود دیکھ لو اور دنیا کو دکھا دو کہ رسول کی یہ شان بندگی ہے کہ رسول کوئی کام کرتا ہے یا کچھ فرماتا ہے تو خداوند قدوس ان کے کام کو اپنا کام، ان کے فرمان کو اپنا فرمان بتاتا ہے. یعنی نکل رہا ہے زبان رسول سے، کلام نکل رہا ہے کہاں سے؟ رسول کی زبان سے. اللہ فرماتا ہے پیارے زبان ضرور تیری ہے لیکن بولنا میرا ہے. قرآن کی آیت سنا دو، 26واں پارہ سورہ والنجم، ما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا. رسول اپنی خواہش سے کچھ نہیں فرماتے بلکہ ان کا بولنا ہمارا فرمان ہوتا ہے. قرآن فرما رہا ہے ما ينطق عن الہوا، ہوا کہتے ہیں خواہش نفسانی کو، ہوا یہ اپنی خواہش نفسانی سے کچھ بولتا ہی نہیں، جو ہم بلواتے ہیں وہ بولتا ہے. اللہ فرما رہا ہے ان ہوا الا وحی یوحا، اس کا بولنا ہماری وحی ہوتا ہے. بزرگان ملت، آپ نے بیعت الرضوان کا حال نہیں سنا کہ سن 6 ہجری میں فتح مکہ سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ سے 1400 صحابہ کرام کی جماعت کو ہمراہ لے کر عمرہ کرنے کے ارادے سے مکہ مکرمہ کی طرف احرام باندھ کر روانہ ہوئے. سرکار 1400 صحابہ آپ کے ساتھ تھے، ابھی مکہ فتح نہیں ہوا تھا، ابھی مکہ پر مشرکین کا ہی قبضہ تھا. سرکار چلے سن 6 ہجری میں، تو کفار مکہ نے آپ کا راستہ روک لیا اور اعلان کر دیا کہ ہم محبوب خدا کو خدا کے گھر کا طواف نہیں کرنے دیں گے. رحمت عالم بحالت احرام میدان حدیبیہ میں اتر پڑے. مکے سے باہر ایک میدان ہے، میدان حدیبیہ، ایک گراؤنڈ ہے بہت بڑا حدیبیہ، وہاں اتر پڑے سرکار. اور صلح کی گفتگو کے لیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ مکرمہ روانہ فرمایا. کہا ہے عثمان تم جا کر ان کو سمجھاؤ کفار مکہ کو، ہم کوئی لڑائی کے جھگڑے سے، لڑائی جھگڑے کے ارادے سے نہیں آئے، نہ ہمارے پاس ہتھیار ہیں، نہ ہم جنگ کے ارادے سے آئے، اللہ کے گھر کا طواف کرنے آئے. طواف کریں گے، عمرہ ادا کریں گے اور چلے جائیں گے. ہم تم سے لڑنے بھیڑنے نہیں آئے جو تمہیں خطرہ محسوس ہو رہا ہے. ہمیں طواف کر لینے دو، ہمیں عمرہ کر لینے دو، دیکھو مزاحمت نہ کرو. یہ پیغام دے کر کسے بھیجا؟ اپنا قاصد بنا کر سرکار نے اپنے داماد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے.
یہ بھی تو داماد ہیں سرکار کے. حضرت رقیہ اس وقت ان کے نکاح میں تھی, انہیں بھیجا عثمان غنی کو. کفار مکہ نے کہا, اب یہ گئے سرکار کے قاصد بن کر عثمان غنی. سرکار نے باہر پڑاؤ ڈالا ہے مکے سے, 1400 صحابہ کے ہمراہ باہر ہی پڑاؤ ڈالا ہوا ہے. عثمان غنی کو اپنا قاصد بنا کر بھیجا, یہ گئے مکہ شہر میں اور کہا اور ان سے کہا کہ دیکھو میرے آقا کو اور ان کے ساتھیوں کو عمرہ کر لینے دو, ہم لوگ جو آئیں صرف عبادت ادا کرنے کے لیے آئیں, لڑائی بھڑائی کے لیے نہیں آئیں. کفار مکہ نے کہا ہے عثمان تم اکیلے طواف کر لو کعبے کا, ہم تمہیں اجازت دیتے ہیں. ٹھیک ہے تم آ گئے ہو مکے میں, تم طواف کر لو عمرہ بھی ادا کر لو اور عمرہ ادا کر کے چلے جاؤ, مگر ہم تمہارے رسول کو مکہ مکرمہ میں داخل نہیں ہونے دیں گے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی نے فرمایا کہ میں بغیر محبوب خدا کو ساتھ لیے ہوئے تنہا اللہ کے گھر کا طواف نہیں کر سکتا. ارے میرے آقا کو روک رہے ہو, مجھے اجازت دے رہے ہو, تو ایسے طواف کو بھی میں نظر انداز کرتا ہوں کہ جس میں سرکار کو روک کر اور مجھے طواف کرنے کی اجازت دی جائے. مجھے ایسا طواف منظور نہیں, مجھے ایسا عمرہ منظور نہیں. اگر واقعی مجھے تم عمرہ کرنے کی اجازت دیتے ہو تو میرے آقا کو دو, ان کے ساتھ عمرہ کروں گا, اکیلا نہیں کروں گا. بات بڑھ گئی اور وہ اڑ گئے, کہنے لگے نہیں ان کو جو ہم کرنے ہی نہیں دیں گے, تم کرنا چاہو تو کر لو. بات بڑھ گئی, طول کھینچ گئی اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لوٹنے میں غیر معمولی تاخیر ہو گئی, سلسلہ کلام ذرا دراز ہو گیا. اور وہ جو ایک توقع ہوتی ہے نا کیا آدمی کی جانے آنے کی, بھائی اتنی دیر میں واپس آ جائے گا, اس توقع کے خلاف ہوا, ٹائم زیادہ لگ گیا, آنے میں ہو گئی دیر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک ببول کے درخت کے نیچے رونق افروز ہو گئے اور اعلان فرما دیا کہ کون کون میرے ہاتھ پر اس بات کی بیعت کرتا ہے کہ جب تک اس کے جسم میں خون کا ایک قطرہ اور زندگی کی ایک سانس بھی باقی ہے وہ خدا کی راہ میں جنگ کرتا رہے گا. چنانچہ 1400 جانثار دوڑ پڑے, سب نے رحمت عالم کا دست مبارک اپنے ہاتھ کے اوپر رکھ کر بیعت کر لی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے مکہ مکرمہ میں تھے, وہ کیسے بیعت کرتے, 1400 نے تو بیعت کر لی, رہ گئے بیعت کرنے سے تو کون, عثمان غنی رہ گئے. اب وہ کیسے بیعت کرتے, وہ تھے مکے میں. مگر رحمت عالم کا کرم دیکھو کہ آپ نے اس وقت فرمایا کہ انا عثمان کان فی حاجت اللہ و حاجت رسولہ, یعنی عثمان اس وقت اللہ اور اللہ کے رسول کے کام میں لگے ہوئے ہیں. پھر سرکار دو عالم نے اپنے داہنے ہاتھ کو فرمایا کہ یہ عثمان کا ہاتھ ہے اور اپنے بائیں ہاتھ کو فرمایا کہ یہ رسول کا ہاتھ ہے, یہ عثمان کا ہاتھ اور یہ رسول کا ہاتھ, اور دونوں ہاتھوں کو ملایا کر رسول کا ہاتھ عثمان کے ہاتھ سے بیعت لے رہا ہے. خود سرکار نے اپنے ایک ہاتھ کو عثمان غنی کا ہاتھ قرار دیا اور دوسرے ہاتھ کو اپنا ہی ہاتھ فرمایا اور اپنا بایاں ہاتھ اپنے داہنے ہاتھ پر رکھ کر فرمایا ہاذہ لے عثمان, یہ عثمان کی بیعت ہے, تم نے تو بیعت کر لی, یہ عثمان کی بیعت ہے. دیکھا آپ نے, یہ مشکات شریف میں یہ واقعہ پورا موجود ہے. عزیزان گرامی, آپ نے دیکھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے کام کے لیے بھیجا تھا, مگر فرما رہے ہیں کہ حضرت عثمان اللہ اور اس کے رسول کے کام میں لگے ہوئے ہیں. یہ صاف صاف اس بات کا اعلان ہے کہ رسول کا کام اللہ ہی کا کام ہے, بھیجا اپنے کام سے تھا لیکن فرما رہے اللہ اور رسول کے کام میں لگے ہوئے ہیں, اور رسول کی خدمت خدائی کی خدمت ہے. مسلمانوں یہی تو وجہ ہے کہ حالت نماز میں محبوب خدا کی پکار پر دوڑ پڑنے والے کی نماز باطل نہیں ہوتی. کیوں کہ محبوب خدا کا خدمت گزار در حقیقت خدائی کا پرستار اور فرما بردار ہے. اگر وہ اس وقت نماز میں ہے تو آپ جس کے بلانے پر گیا وہ بھی وہی ہے کہ جس کا بلانا خدا کا بلانا ہے, تو نماز کیسے ٹوٹے گی. کہ نماز میں اگر وہ اللہ کی بارگاہ میں تھا تو اب بھی اللہ ہی کی بارگاہ میں, جس کی خدمت میں حاضری دینا اللہ کی خدمت میں حاضری دینا ہے. یہاں ایک اور بھی نقطے کی بات سن لیجئے کہ صحابہ کرام کی بیعت رسول کے ہاتھ پر ہوئی تھی,
کس کے ہاتھ پر بیعت کی تھی سب نے؟ رسول کے ہاتھ پر، اور صحابہ کے ہاتھوں پر رسول کا ہاتھ تھا، مگر قرآن میں رب العالمین کا فرمان ہے کہ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم. اس بیعت کا قرآن نے بڑے اہتمام کے ساتھ ذکر فرمایا کہ اے پیارے، جن لوگوں نے اے محبوب آپ سے بیعت کی، انہوں نے اللہ سے بیعت کی، بلکہ یہاں تک فرمایا کہ ید اللہ فوق ایدیہم، صحابہ کے ہاتھوں پر پیارے تمہارا ہاتھ نہیں تھا، اللہ کا ہاتھ تھا. پیارے بیعت کرتے وقت صحابہ کے ہاتھ پر ہے پیارے، آپ کا ہاتھ نہیں، اللہ کا ہاتھ. ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ اکبر. یہ ہے محبوبیت کبریٰ کا جلوہ کہ رسول کی بیعت کو خدا نے اپنی بیعت قرار دیا، اور خداوند سبو و قدوس جو ہاتھ سے پاک ہے، یقیناً اللہ جب جسم سے پاک ہے تو ہاتھ کہاں ہوگا اللہ کو؟ ارے ہاتھ تو اسی کا ہوگا جس کا جسم ہے، جب اللہ کا جسم نہیں، جسمانیت سے وہ پاک، تو ہاتھ کہاں ہو سکتا ہے اللہ کو؟ تو خداوند قدوس جو ہاتھ سے پاک ہے فرما رہا ہے میرے محبوب کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے. اللہ یا رسول اللہ، شکل ذرا گھڑی دینا، گھڑی دینا. اللہ تعالی فرما رہا ہے کہ پیارے، میں تو ہاتھ سے پاک ہوں، میں تو جسم سے پاک ہوں، لیکن پیارے تیرا بولنا میرا بولنا، تیرا ہاتھ میرا ہاتھ، تیری زبان میرا کلام. تو برادران ملت، اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ جب پروردگار عالم اپنے محبوب کی بیعت کو اپنی بیعت، اپنے محبوب کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ فرما رہا ہے، تو پھر محبوب کی پکار کو، محبوب کی پکار کیوں نہ خدا کی پکار ہوگی؟ اس لیے حضرت ابو سعید ابن معلا اور حضرت عبی ابن کعب نے اگرچہ رسول کے پکارنے پر دوڑنے میں تاخیر کی تھی، مگر وہ اس لفظ کے ساتھ مرید عتاب ہوئے کہ کیا تم نے یہ آیت نہیں سنی تھی، استجیبوا للہ ورسولہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، کہ اللہ رسول کی پکار پر فوراً حاضر ہو، کیوں دیر لگائی تم؟ دونوں کو سرکار نے یہ عتاب سنایا ہی نہیں. اور سنیے، اور حسینوں حسن و جمال والی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم فرمایا کہ زینب، تم میرے غلام زید ابن حارثہ سے نکاح کر لو. یہ سرکار کے غلام تھے زید ابن حارثہ، اور انہیں سرکار نے آزاد کر کے اور پھر اپنا بیٹا بنا لیا تھا، متبنا لے پالک زید ابن حارثہ. یہ ایک واحد صحابی ہیں سرکار کے، واحد کہ جن کا نام قرآن میں آیا ہے، ورنہ 200,000 صحابہ میں سے کسی کا نام نہیں ہے قرآن پاک میں. اگر قرآن میں نام آیا ہے تو ان کا ہی نام آیا ہے 22 پارے میں، فلما قضى زید منها وطرا زوجناکا، نام آیا تو زید کا آیا پورے قرآن میں. یہ ایک خصوصی شان ہے حضرت زید ابن حارثہ کی. تو حضرت زینب جو تھی سرکار کی پھوپھی ذات بہن تھی، تو سرکار نے انہیں حکم فرمایا کہ تم میرے غلام زید ابن حارثہ سے نکاح کر لو. اب زینب بنت جہش کے بھائی عبداللہ ابن جہش کی رگ قریشیت پھڑک اٹھی، انہوں نے انکار کر دیا ہے، ہم اتنے عالی خاندان کے، دنیا میں سب سے بہتر خاندان، خاندان قریش، اور ہمیں ہمارے بہن کے رشتے کے لیے غلام کو بھیجا جا رہا ہے، غلام سے ہم اپنی بہن کا نکاح کر دیں؟ رگے قریشیت پھڑک اٹھی، انہوں نے انکار کر دیا، نہیں ہمیں یہ رشتہ منظور نہیں. انکار کر دیا کہ قریشی صاحبزادی ہرگز غلام کے نکاح میں نہیں دی جا سکتی. رحمت للعالمین کی یہ حکم عدولی رب العالمین کو اس قدر ناگوار ہوئی کہ فوراً جبریل امین احکم الحاکمین کا حکم لے کر فرش زمین پر اترے اور یہ آیت نازل ہوئی، وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ
اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. سورہ احزاب. یعنی اللہ اور رسول جب کسی مومن بندے یا مومن بندی کو کسی بات کا حکم فرما دیں تو پھر انہیں اپنے معاملے کا کوئی اختیار نہیں رہتا, اور جو شخص اللہ اور رسول کی نافرمانی کرے گا وہ کھلی ہی گمراہی میں گمراہ ہو جائے گا. اگر اپنا ایمان بچانا ہے تو اسی کے ساتھ نکاح کرنا ہوگا, اس لیے کہ یہ رسول کا فرمان ہے. ساری دنیا کی بات ٹالی جا سکتی ہے, نہیں توڑا جا سکتا تو رسول کا فرمان نہیں توڑا جا سکتا. اللہ یا رسول, اللہ نے فرما دیا انکار کرنے کا تمہیں حق کیا تھا؟ یہ کسی عام آدمی کا بھیجا ہوا رشتہ تھا جو تم نے انکار کر دیا؟ اور یہ اللہ کے رسول کا بھیجا ہوا رشتہ تھا کہ جس کا بھیجنا اللہ کا بھیجنا ہے, جس کا کہنا اللہ کا کہنا ہے, اور جس کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے. بولو رشتہ قبول کرتے ہو یا نہیں, یا پھر ایمان سے خارج قرار دے دیا جائے؟ تم قرآن نے حکم دے دیا کہ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. جو شخص اللہ اور رسول کی نافرمانی کرے گا وہ کھلی ہوئی گمراہی میں گمراہ ہو جائے گا. تو برادرانی ملت, دیکھ لیجئے, زینب بنت جحش کو خدا نے حکم نہیں دیا تھا بلکہ محبوب کبریا نے حکم دیا تھا, مگر اللہ تعالیٰ نے اذا قضى الله ورسوله فرمایا, یعنی رسول کے حکم کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ خدا کا حکم تھا, اور عبداللہ ابن جحش نے خدا اور رسول دونوں کی نافرمانی کی. چنانچہ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, فرمایا اس سے ثابت ہوتا ہے کہ رسول کا حکم خدا کا حکم ہے, اور رسول کی نافرمانی خدا کی نافرمانی ہے. اسی لیے عرض کیا جاتا ہے کہ رسول کی پکار پر دوڑنے والا چونکہ خدا کی پکار پر دوڑنے والا ہے, اس لیے حالت نماز میں اگر کوئی شخص رسول کی پکار پر دوڑے گا تو ہرگز اس کی نماز نہیں ٹوٹے گی, نماز باطل نہیں ہوگی, ہرگز باطل نہیں ہوگی اس کی نماز. کیوں؟ کہ وہ خدا کی نماز میں ہے, وہ خدا ہی کے حکم پر دوڑا ہے, اس لیے وہ ایک لمحے کے لیے بھی خدا کی عبادت سے باہر نہیں ہوا, نماز میں بھی خدا ہی کی عبادت کر رہا تھا, اور رسول کے پکارنے پر جب گیا تو یہ بھی خدا ہی کی پکار پر گیا ہے. پڑھیے درود شریف, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ وبارک وسلم. باہر کیف, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ سورہ انفال کی اس آیت نے ہمیں یہ پیغام دیا کہ مومن کہیں بھی ہو, کسی حال میں بھی ہو, مگر جب اللہ اور رسول اس کو پکارے تو اس پر فرض ہو جاتا ہے کہ وہ سب کچھ چھوڑ کر اللہ اور رسول کی پکار پر دوڑ کر حاضر ہو جائے, اور ایک سیکنڈ کی ایک پل کی دیر نہ لگائے. بزرگانی ملت, اس الہاد و بے دینی کے دور میں تو اللہ اور رسول کی پکار پر دوڑ کو حاضر ہونے والوں کی مثال میں کہاں سے پیش کر سکتا ہوں؟ اس دور میں تو ہر چیز جس طرح مصنوعی ہو چکی ہے اس طرح مسلمان بھی مصنوعی ہو گیا ہے. لیبل تو نظر آتا ہے لیکن جب ایمان کی کسوٹی پر کسا جائے نا تو ہزار میں اگر ایک بھی صحیح مومن نکل آئے تو غنیمت سمجھنا. اس دور میں جس طرح ہر چیز آرٹیفیشل مصنوعی نمبر دو جسے کہتے ہیں ہو چکی ہے, اسی طرح مسلمان بھی مصنوعی ہو گئے. افسوس اب تو وہ بدترین دور آ چکا ہے جس کے لیے خدا کے محبوب دانائے غیوب صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے فرما دیا تھا کہ سیاتی علی الناس زمانا لا یبقا من الاسلام الا اسمہ, ان قریب میری امت پر ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ اسلام کا صرف نام ہی باقی رہ جائے گا, نام ہوگا ہر جگہ, اندر سے کھوکھلا نکلے گا جو بھی اپنے آپ کو مسلمان, ہاں نام مسلمان ہوگا, اور جب اندر جائزہ لیں گے معلوم ہوگا لیبل ہی ہے صرف اسلام کا, اندر اسلام کا نام بھی نہیں ہے. آج کل وہی منحوس دور شروع ہو چکا ہے کہ نام کا اسلام, نام کے مسلمان باقی رہ گئے, اسلام کی روح فنا ہو گئی اور حقیقی مسلمانوں سے دنیا تقریباً خالی ہو گئی. بالکل خالی تو نہیں کہا جا سکتا, تقریباً خالی ہو گئی. مسلمانان در گور, مسلمانی در کتاب والا زمانہ آ گیا ہے. مسلمانان در گور و مسلمانی در کتاب والا زمانہ آ گیا. سچ کہا شاعر مشرق
ڈاکٹر اقبال نے کہ واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی. یہ مولوی کا شعر نہیں پڑھ رہا ہوں, یہ ڈاکٹر کا ہے, مسٹر اقبال, ڈاکٹر اقبال, یہ مولوی نہیں تھے. تو واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی, اور برق طبعی نہ رہی, شولہ مقالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی, رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی, مسجد مرثیہ خواہیں کہ نمازی نہ رہے, یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے, شور ہے ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود. ارے ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے, ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود, تم ہو صورت میں نصارا تو تمدن میں آنود, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. ارے یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. تو برادران اسلام, آج تو میں ایسے نمونے تمہیں دکھا سکتا ہوں کہ جو اللہ رسول کی پکار پر اپنا سب کچھ چھوڑ کر دوڑ پڑے, مگر ہاں آؤ اس دور کی سیر کرو جو خیر القرون, یعنی تمام زمانوں میں بہتر زمانہ تھا. خیر القرون, خیر القرون کون؟ خیر القرون وہ مقدس دور ہے جو دور صحابہ کہلاتا ہے. صحابہ کون؟ صحابہ وہ خوش نصیب مسلمان جنہوں نے ایمانی نگاہوں سے نبی بے مثال کا جلوہ جمال و جلال دیکھا, اور آخری دم تک اسلام کی نصرت و حمایت میں کمر بستہ رہ کر رحمت للعالمین کی کالی کالی رحمت والی کملی میں پہنچ گئے. ان حقیقی مسلمانوں کی مقدس زندگی کا مطالعہ کرو تو پتہ چل جائے گا کہ واقعی اللہ اور رسول کی پکار پر دوڑ کر حاضر ہو جانے والوں کے کیسے کیسے انمول اور بے مثال نمونے گزر چکے. ایک واقعہ بتا کر بیان ختم کرتا ہوں کیونکہ وقت تقریر کا ختم ہو رہا ہے. آپ نے نام سنا ہوگا, ایک صحابی ہیں حضرت حنزلہ, ان کا لقب ہے غسیل الملائکہ, ملائکہ کے غسل دیے ہوئے. آدمی جب مر جاتا ہے نا, اس کے رشتہ دار اسے غسل دیتے ہیں, اس کے عزیز و اقارب, اور انسانی غسل دیا کرتا ہے. یہ انوکھی شان کے حامل ہیں کہ ان کی وفات کے بعد انہیں غسل دیا ہے ملائکہ نے, اسی لیے ان کا لقب ہے غسیل الملائکہ. عزیزان ملت, حضرت حنزلہ ابن ابو عامر صحابی کا لقب غسیل الملائکہ ہے, یعنی فرشتوں کے نہلائے ہوئے. یہ غسیل الملائکہ کیوں کہلاتی؟ ان کا واقعہ تاریخ اسلام کا ایک بہت ہی رنگین اور عبرت خیز واقعہ ہے. عین جنگ احد کی رات کو یہ اپنی دلہن کو بیاہ کر لائے تھے, پہلی رات تھی شادی کی, ابھی رخصتی کر کے لائے, اپنی دلہن کے پاس سو رہے تھے. دولہا دلہن ایک دوسرے سے پیار و محبت میں مصروف تھے کہ ناگہاں مدینے کی گلیوں میں ایک آواز اٹھی, منادی رسول کہ یہ صدا بلند ہوئی, الرحیل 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 الرحیل, یعنی خدا کے دین کی امداد اور نصرت اور توحید الہی اور ناموس رسالت پناہی کی حمایت اور نصرت کے لیے میدان جنگ میں چلو. رحلت سے ہے رحیل, کچھ کرو کچھ کرو کچھ کرو, کچھ کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ گویا ایک کوڈ ورڈ ہے عربی کا, پورا جملہ اس کے اندر ہے الرحیل. جب کسی بہت ہی اہم کام کے لیے کوچ کرنا ہو تو یہ آواز لگائی جاتی تھی, الرحیل الرحیل الرحیل. اب یہ آدھی رات کا وقت ہے, یہ اپنی بیگم کے پاس ہیں کہ آواز آئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی منادی کی.
میدانی جنگ میں چلو، میدانی جنگ میں چلو۔ یہ آواز سن کر جناب حنزلہ دلہن کے بستر سے اٹھ بیٹھی، اپنی نئی نویلی دلہن سے کہہ دیا، میری پیاری دلہن دیکھ اور سن، میرے پیارے رسول مجھے میدانی جنگ کے لیے بلا رہے ہیں۔ اب میرے لیے یہ بستر عروسی کانٹوں کا بستر ہے، اب یہ بستر عروسی میرے لیے کانٹوں کا بستر ہے، اب ایک لمحے کے لیے میں یہاں نہیں ٹھہر سکتا۔ میرے رب کا فرمان ہے استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، دوڑو اللہ رسول کی پکار پر جب بھی وہ تمہیں بلائیں۔ اب رسول کی پکار آ گئی میرے کان میں، اے بیگم اب میں تیرے پاس ایک سیکنڈ نہیں ٹھہر سکتا۔ فوراً، یعنی اے ایمان والو تم جہاں بھی ہو، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول، یہی تو آج کی آیت کا، آج کے بعد کا یہی آیت تو موضوع ہے۔ تم جہاں بھی ہو، جس حال میں بھی ہو، اور جب اللہ اور رسول تمہیں پکارے ان کی پکار پر فوراً حاضر ہو جاؤ۔ میری پیاری دلہن، خدا جانتا ہے کہ تیری محبت میرے دل و دماغ کے گوشے گوشے میں جلوہ کرے، مگر میں اس وقت تیری محبت کو اللہ اور رسول کی محبت پر قربان کرتا ہوں۔ دولہا کی طرح دلہن بھی طے کرے ایمان ہے، وہ محبت کا سیلاب دل کی گہرائی سے امنڈ کر آنکھوں سے بہہ نکلا کہ کی کیا ہو رہا ہے، ارے آج تو پہلی رات ہے، ابھی تو میں جی بھر کر اپنے دولہا کو دیکھ نہیں پائی ہوں، یہ جنگ میں جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ مگر اس خاتون اسلام نے جواب دیا کہ میرے سرتاج، خدا علیم ہے کہ میرے سینے میں تیری محبت کے سینکڑوں چراغ جل رہے ہیں، تیرے دم سے میرا سہاگ قائم ہے، تیرا وجود میری تمناؤں اور آرزوؤں کا مرکز حیات اور قبلہ حاجات ہے۔ میں نے اپنے ماں باپ، عزیز و اقربا، بھائی بہنوں کو تیرے لیے چھوڑا، میں نے تیری چوکھٹ پر اپنے پورے میکے کی محبت کو نچھاور کیا۔ جس گھر کے اندر میں پیدا ہوئی، پلی بڑھی، پروان چڑھی، مجھے یہ غم ہے کہ میں ایک پردہ نشین خاتون ہونے کی وجہ سے اس جہاد میں تیرے دوش بدوش لڑ نہیں سکتی۔ مجھے تیرے جانے کا افسوس نہیں، افسوس اس بات کا ہے کہ میں بھی اپنی جان اسی طرح فدا کرتی جس طرح تو فدا کرنے جا رہا ہے۔ میں عورت ساتھ ہوں، عورتوں کو شریعت نے میدانی جہاد میں لڑنے کی اجازت نہیں دی، کہا مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ میں تیرے دوش بدوش لڑ نہیں سکتی۔ میری بھی یہی تمنا ہے کہ میرے پیارے شوہر جلدی کرو اور جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ اور رسول کی پکار پر دوڑ کر حاضر ہو جانے میں کچھ دیر ہو جائے۔ میرے سرتاج تم جلدی جلدی جاؤ اور خدا اور رسول کی راہ میں جان سارانہ جنگ کرو، میری کوئی فکر نہ کرنا۔ اگر تم خدا کی راہ میں سر کٹا کر شہید ہو گئے تو اطمینان رکھو، میں تمہارا کوئی غم نہیں مناؤں گی، بلکہ مجھے اس بات کی خوشی ہوگی کہ میدان محشر میں جب میں حنزلہ شہید کی بیوی کہہ کر پکاری جاؤں گی تو فخر سے میرا سر بلند ہو جائے گا۔ اللہ یا رسول اللہ، فخر سے میرا سر اونچا ہو جائے گا کہ میں اس جانباز مسلمان کی بیوہ ہوں جو میرے بستر سے اٹھ کر اور اللہ رسول کی راہ میں لڑتے ہوئے زخمی ہوا اور خون میں نہا کر رنگین لباس پہن کر دولہا بنا اور شہادت کی دلہن نے آگے بڑھ کر اس کو اپنے آغوش میں لا کر سلا دیا۔ مسلمانوں، دنیا سے سفر کرنے والا یہ مسافر اب گھر سے نکلتا ہے، دلہن کو چھوڑ کر گھر سے نکلتا ہے، روانہ ہو رہا ہے اور دلہن آنسوؤں میں ڈب ڈباتی آنکھوں سے آخری مرتبہ اس جنتی دولہا کا دیدار کر رہی ہے۔ یہ جا رہا ہے اور جانے جنگ میں جانے والے کا کوئی بھروسہ نہیں، پلٹ کر آئے گا یا نہیں آئے گا کچھ نہیں کہا جا سکتا، آئے گا یا نہیں آئے گا۔ حنزلہ جوش جہاد میں بھرے ہوئے احد کے میدانی جنگ میں پہنچے، بفرے ہوئے شیر کی طرح کفار پر جھپٹ پڑے اور ایسی دلیری اور جانبازی کے ساتھ لڑے کہ لڑتے لڑتے زخموں سے چور ہو کر نڈھال ہو گئے، یہاں تک کہ گھوڑے کی زین سے زمین پر گر پڑے۔ اتنے زخم لگے، اتنے زخم لگے کہ اپنے آپ کو گھوڑے پر قائم نہیں رکھ سکے، اتنی طاقت نہیں رہی گھوڑے کی باگ بھی پکڑ سکے، اتنے زخم لگے نیچے گرے اور تڑپتے ہوئے شہید ہو گئے۔ جان آفرین کو دے دی،
کئی گھنٹے تک یہ حق و باطل کا مارکا گرم رہا، یہاں تک کہ آسمان سے فتح مبین نے اتر کر رحمت للعالمین کے قدموں کا بوسہ لیا اور کفار میدان جنگ چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ رحمت عالم نے فرمایا کہ تمام شہداء کرام کی مقدس لاشوں کو میرے سامنے جمع کرو، اکٹھے کرو، کوئی شہید اس کونے میں گرا ہوا ہے، کوئی اس کونے میں لاش پڑی ہے، کسی کی اس کونے میں پڑی ہے، ساری لاشیں جمع کرو۔ آپ کو پتا ہے کتنے آدمی شہید ہوئے تھے جنگ احد میں؟ 70 مسلمان شہید ہوئے تھے۔ سرکار نے فرمایا لاشیں جمع کرو، میں قیامت کے دن دربار خداوندی میں ان کی شفاعت کروں گا اور گواہی دوں گا کہ اے میرے رب کریم، تیرے وہ وفادار بندے ہیں یہ جنہوں نے میری نظروں کے سامنے تیری راہ میں اپنا گلا کٹا کر جامع شہادت نوش کیا۔ صحابہ نے مقدس شہیدوں کی لاشوں کو میدان جنگ سے اٹھا اٹھا کر رحمت عالم کے سامنے جمع کر دیا۔ 69 لاشیں جمع ہو گئیں۔ ہر جرنیل کے پاس پوری فہرست ہوتی ہے وہ جن سپاہیوں کو جنگ میں لے کر جاتا ہے، اور جنگ ختم ہونے کے بعد باقاعدہ کمپیریزن ہوتا ہے، بھی دیکھو لگا چیک کرو فہرست سے کتنے آدمی موجود ہیں، کتنے مارے گئے ان کی لاشیں ہونی چاہیے، اور جن کی نہ لاشیں ہیں نہ مارے گئے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ قید ہوئے، دشمن انہیں قید کر کے لے گیا۔ اسی طرح اندازہ لگایا جاتا ہے۔ سرکار نے فرمایا ہاں بھائی دیکھو 700 آدمی تھے ہمارے، 700، اور یہ 700 میں اب کتنے ہیں؟ کہا حضور 631 ہیں اور 630 ہیں۔ کہا بس 70 کم ہیں، اس کا مطلب ہے 70 مارے گئے، 69 لاشیں تو مل گئیں، ایک کہاں ہیں؟ ایک کم ہے لاش، 70 آدمی ہمارے مارے گئے، ایک لاش کم ہے۔ اب ذرا دیکھو فہرست سے، اٹینڈنس لو، باقاعدہ پتہ لگ جائے گا۔ اب جو فہرست سے چیک کیا تو معلوم ہوا حضرت حنزلہ کی لاش غائب ہے، سب آ گئے، حضرت حنزلہ کی لاش غائب ہے۔ کہ دیکھو کہیں نہ کہیں پڑی ہوگی، چیک کرو پورا میدان، کہیں نہ کہیں لاش ہوگی، کیونکہ انہیں کئی صحابہ نے شہید ہوتے ہوئے دیکھا، گھوڑے سے نیچے گرتے ہوئے دیکھا۔ کہا حضور شہید ہوئے ہیں، وہ قائد نہیں ہوئے، قائد نہیں ہوئے، شہید ہوئے۔ سرکار نے فرمایا کہ چپے چپے کو تلاش کرو، جنگ احد احد کے میدان احد کے چپے چپے کو تلاش کرو، کہیں نہ کہیں لاش ملے گی ان کی۔ سارا کونا کونا چھان مارا، کہا سرکار لاش نہیں ہے، سرکار لاش نہیں ہے، حضرت حنزلہ کی لاش غائب ہو گئی، لاش نہیں ملتی آقا۔ فرمایا اچھا ٹھہر جاؤ، رہتا ہوں کف کرو۔ تھوڑا انہیں بٹھا دیا، آسمان کی طرف نگاہ کی، ایک مسکراہٹ سرکار کے لبوں پر آئی، ایک مسکراہٹ، ایک تبسم۔ فرمایا چھاپ جاؤ۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر فرمایا اب تلاش کرو، مل جائے گی لاش، جاؤ جناب۔ اب جو دوبارہ تلاش کرنے گئے تو سامنے ہی رکھی ہوئی تھی، حالانکہ اس سے پہلے چپا چپا چھان مارا تھا، لاش کا پتہ نہیں تھا۔ اب تھوڑے وقفے کے بعد سرکار کے حکم سے جب گئے تو دیکھا لاش رکھی ہے اور بھیگی ہوئی ہے، پانی میں پانی ٹپک رہا ہے۔ جب صحابہ نے جا کر دیکھا تو حضرت حنزلہ کی لاش تھی اور ان کے جسم اور بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا۔ تو برادرانی ملت روایت ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حنزلہ کی دلہن سے پوچھا ماں کا نشان ہو، کیا بات ہے، یہ کس شان سے میدان میں گئے تھے، ماں کا نشان ہو، جنگ کے لیے جاتے وقت حنزلہ کا کیا حال تھا؟ تو بیگم نے کہا حضرت حنزلہ کی، قالت کانا جنوبن فلما سمع الحیات خرج فقتل، یا رسول اللہ ان پر جنابت طاری ہو گئی تھی، یہ حالت جنابت میں تھے لیکن آپ کا فرمان سن کر سب کچھ بھول گئے، انہیں یہ بھی یاد نہیں رہا کہ غسل تو کر لوں، ایسے بے خود ہوئے آپ کی آواز سن کر، یا رسول اللہ وہ میرے بستر سے اٹھ کر گئے تھے اور ان کو نہانے کی حاجت تھی۔ جب انہوں نے دعوت جنگ لڑائی کا شور و ہوگا سنا تو فوراً بلا غسل کیے گھر سے نکل گئے اور اسی حالت میں شہید ہو گئے۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رأیت الملائکۃ تغسلہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے فرشتوں نے انہیں غسل دیا۔ مجھے مسکر اللہ اکبر،
یا رسول، ورنہ شہید کو غسل نہیں دیا جاتا، اسی خون آلود کپڑوں میں دفن کر دیا جاتا ہے، کیونکہ ان پر جنابت غسل، غسل جنابت جو تھا وہ جنابت کا غسل لازم تھا، اس لیے انہیں غسل دیا، اور دیا بھی کس نے؟ فرشتوں نے آسمان پر لے جا کر، لاش جو آئی ہوئی تھی آسمانوں پر گئی تھی۔ تو برادران اسلام، اسی دن سے حضرت حنظلہ صحابہ کا لقب غسیل الملائکہ ہو گیا۔ یہ ہیں عمل کرنے والے قرآن پاک کی آیت پر کہ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اے ایمان والو جب اللہ اور رسول تمہیں پکارے تو بلا تاخیر ان کی پکار پر لبیک کہو اور دوڑ پڑو، اس لیے کہ وہ تمہیں اس چیز کی طرف بلا رہے ہیں جو تمہیں زندگی بخشتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق اور عظمت رسول کو دل کی گہرائیوں میں اترنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، باقی آئندہ انشاءاللہ۔ دل میں ہو تیری گوشے